حضور کی سیرت نہیں ہے، اسی طرح بیان میں ربط نہیں ہے۔ مثلا ایک طالب علم آیا، اس نے بیان کیا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے اتفاق اور اہل جنت کا کیا کردار۔ اب وہ شروع کا شاہ اللہ محمد سے دیر بھی سے تھی، ایک کوئی مسئلہ نہیں، اگر بیٹھ کر شمار عطا کیا جو وقت میں نہیں ہوتا، بطور توجیہ بطور تمہید۔ اس کے بعد شاہ صاحب کے